अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबत खताब से मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं। बड़ी खबर तो ये है कि सऊदी अरब ने ठुल्लो दिखा दिया बाबा जी का, और सऊदी अरब का ये कहना कि ना वो अडयाला जेल में बैठा हुआ बंदा, हम उसके साथ पंगा नहीं ले सकते, हमारी नहीं इतनी पसली, लिहाजा फिलहाल रहने दे, हमें इस सारे मामले से साइड पर रखे, हमारा उस बंदे के साथ कोई पंगा नहीं, कोई ताल्लुक नहीं है। लिहाजा सऊदी अरब पीछे हट गया है इमरान खान साहब के मामले में जो शुरली छोड़ू खानदान ने छोड़ी थी, ये आपके सामने रख देते हैं। लेकिन बहरहाल खुशखबरी ये है कि पाकिस्तान में ट्विटर एक लंबी जबरी गुमशुदगी काटने के बाद बिलाखिर बाजियाब हो गया है। यानी ट्विटर आज शाम के बाद हम देख रहे हैं कि बगैर वीपीएन के ट्विटर चल रहा है, बड़े धड़ल्ले से ट्विटर चल रहा है। तो ट्विटर का कमबैक हुआ है बहुत अरसे के बाद, एक्स भी इसे कहा जाता है, लेकिन जाहिर हमारी इसके साथ जो ताल्लुक बना था वो ट्विटर के तौर पर बना था। जब ये गुमशुदा हुआ था उसके बाद ये एक्स में कन्वर्ट हो गया, लेकिन बहरहाल ये वापस आ गया है। तो ये एक बड़ी जबरदस्त किस्म की हैपनिंग है जो पाकिस्तान, यानी ये अंदाजा लगा लें हमारी ज़हनी कैफियत का, या दुनिया क्यों हमें चल्ला कल्ला या पागल या क्यों नहीं तस्वर करते कि हम लोग ज़हनी मरीज हैं। मैं एक दफा एक रिपोर्ट पढ़ रहा था WHO की, उसके मुताबिक पाकिस्तान में हर चौथा इंसान किसी ना किसी ज़हनी मर्ज से गुजर रहा है, और ज़ाहिर होता है दुनिया भर में होता है, ये कोई इतना बड़ा स्टिग्मा नहीं है। लेकिन अब अंदाजा लगा लें आप कि क्यों ना हम ज़हनी अमराज से गुजरे कि जिस मुल्क के अंदर ट्विटर के आने के ऊपर, यानी ट्विटर जो बुनियादी हक है, इंफॉर्मेशन का सोर्स है, सबसे बड़ा दुनिया का डिबेटिंग प्लेटफॉर्म है, फास्टेस्ट वे ऑफ इंफॉर्मेशन है, और ट्विटर अब एक डिप्लोमेटिकली इस्तेमाल होता है और एक नई डिप्लोमेसी है। यानी डिप्लोमेसी के अंदर एक नया टूल जो इस्तेमाल हुआ है वो ट्विटर इस्तेमाल हुआ है। इस मुल्क के अंदर वो ट्विटर बैन था और वो आया है तो हमारे चेहरों पर मुस्कुराहट आई है कि ट्विटर हमारा बाजियाब हो गया है। बड़ी लंबी जबरी गुमशुदगी काटी है, 500-600 दिन ये अंदर रहा और उसके बाद बिलाखिर के बाहर आ गया है। और ये तब्दीलियां हैं, कुछ एक चीजें हो रही हैं पाकिस्तान में। वो कहते हैं ना कि यूं बेसबब आते नहीं जलजले, जेर जमीन कुछ तो हुआ होगा। तो जेर जमीन कुछ तो हो रहा है और बड़ी तेजी के साथ हो रहा है, और चीजें बड़ी तेजी के साथ बदल रही हैं और बड़ी तेजी के साथ करवट ले रही हैं, और ये मजीद तेजी के साथ लेंगी। बहरहाल ट्विटर को वेलकम करते हैं, लेकिन आगे बढ़ते हैं। अब सऊदी अरब की जानिब से एक जवाब आया है, और ये जवाब सऊदी अरब के जो पाकिस्तान के अंदर अनऑफिशियल स्पोक्स पर्सन है, ये ताहिर अशरफी साहब है। इन्होंने बाकायदा से ये स्टेटमेंट दी है, ट्वीट किया है। और ताहिर अशरफी साहब क्या कह रहे हैं, ये असल में इस सारी चीज का खुलासा कर रहा है कि सऊदी अरब ने क्या जवाब दिया है। अब ये बात समझे कि सऊदीज ये कभी भी ओपनली स्टेटमेंट नहीं देते या खुलकर ये बातचीत नहीं करते। अब सऊदीज हो गए या चाइना हो गया, इनकी बुनियादी तौर पर पॉलिसी है कि इनका पीपल टू पीपल ताल्लुक ज्यादा रहता है। यानी सऊदीज का खास तौर पर तमाम तर जो मुस्लिम कंट्रीज और खासतौर पर जो पाकिस्तान है, इनके साथ उनके पीपल टू पीपल यानी अवाम के साथ जो इनके ताल्लुकात हैं ये बहुत ज्यादा गहरे, और ये अवाम के साथ ताल्लुकात को कभी भी खराब नहीं करते। ये पब्लिकली कभी भी कोई ऐसी स्टेटमेंट नहीं देते, ये पब्लिकली कभी भी अवाम के हवाले से कोई स्टेटमेंट या राय, अभी जो ट्वीट आया वो भी आपके सामने रखता हूं, लेकिन ये अवाम के लेकर बहुत ज्यादा हसास है, बहुत ही ज्यादा सेंसिटिव है। ये कभी भी नहीं चाहते कि अवाम के सामने हमारा कोई गलत इमेज जाए। यानी आप अंदाजा लगा लेना, पाकिस्तान के अंदर जब से फॉर्म 47 की हुकूमत आई है या इससे पहले पीडीएम आई है, मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान नहीं आया। यानी मोहम्मद बिन सलमान इंडिया चला गया, हमारे बिल्कुल पड़ोस में आया। तो ऐसा मुमकिन नहीं है कि मिडिल ईस्ट से वो बंदा उड़कर इस खत्ते में है, हमारे पड़ोस में और पाकिस्तान में ना आए। इंडिया आया लेकिन वो पाकिस्तान में नहीं आया। अब जाहिर है पाकिस्तान में उसके लिए तो बिल्कुल माहौल से जाया गया था ना, हम तो लंबे पड़े हुए थे, गोडे पकड़ रहे थे उसके किसी तरह से आ जा, इसलिए नहीं आया। उसे पता था कि इस वक्त जो हुकूमत है इनकी कोई लेजिटिमेसी नहीं है, इनका अवाम के दरमियान में कोई इमेज नहीं है, लिहाजा अगर मैं जाऊंगा तो अवाम मुझ पर रिएक्ट करेगी, मुझ पर या मेरे हवाले से रिएक्ट करेगी, लिहाजा वो पाकिस्तान में नहीं आया। अब देखेंगे आने वाले टाइम में मोहम्मद बिन सलमान, इमरान खान की हुकूमत होगी, जरूर पाकिस्तान आएगा और बड़े झड़ले से आएगा, और फिर अवाम से मुखातिब भी होगा। वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेज और जिस तरह से कॉन्फ्रेंसेज होती है वहां पर भी आकर बैठेगा। लिहाजा ये बड़े हसास होते हैं और ऑफिशियली ये खुद कोई स्टेटमेंट नहीं देते, बल्कि ताहिर अशरफी साहब, जिन्हें हर हुकूमत के अंदर कोई ना कोई ओहदा मिलता है, हर हुकूमत के अंदर इन्हें नवाजा जाता है। यानी ये ताहिर अशरफी साहब, बल्कि इनके बारे में नजम सेठी साहब ने, या मेरे ख्याल में किसने तजिया पेश किया था, उनका यह कहना था कि मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुलाकात सिर्फ ताहिर अशरफी साहब करवा सकते हैं। यानी किसी भी पाकिस्तानी लीडर ने या बड़े शख्स ने या बड़ी शख्सियत ने अगर मुलाकात करनी है मोहम्मद बिन सलमान से, तो सिर्फ और सिर्फ ताहिर अशरफी साहब करवा सकते हैं। तो ये बाकायदे से पाकिस्तान में रिपोर्ट हुआ है। ताहिर अशरफी साहब ने ये ट्वीट किया है, और जाहिर ट्वीट किए उन्होंने उसके बाद किया जब छोड़ू किबले ने, छोड़ू जो खानदान था, उन्होंने जनाब ये कहना शुरू कर दिया था पाकिस्तान में कि सऊदी अरब के जरिए अमेरिका के अंदर लॉबिंग की गई है। ताहिर अशरफी साहब लिखते हैं, ममलिकत सऊदी अरब पाकिस्तान की दोस्त है, पाकिस्तान की दाखिली सियासत से उनका कोई ताल्लुक नहीं है। ममलिकत सऊदी अरब की क़यादत पाकिस्तान की, अब ये सबसे पहले सुनिएगा वो क्या करे, ममलिकत सऊदी अरब की क़यादत पाकिस्तान की अवाम और वतन बाद में है, अवाम पहले है, वतन और अवाम को महबूब रखती है। हमें अपनी दाखिली मामलात में इसको मुलव्वस करने की अफवाह साजी नहीं करनी चाहिए।
تو ظاہر ہے طاہر اشرفی صاحب نے اگر یہ بیان دیا ہے تو یہ ان کے اشارے پر دیا ہے، ان کے کہنے پر دیا ہے، اس کے بغیر ممکن نہیں ہے کہ وہ ایسی سٹیٹمنٹ دیتے، اور یہ میسولی وائرل ہے۔ لہذا انہوں نے کہا کہ جناب جو سعودی عرب کی حکومت ہے یا مملکت سعودی عرب ہے وہ یہ کہتی ہے کہ ہم پاکستان کی عوام اور وطن کو محبوب رکھتے ہیں، لہذا ہمارا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ لہذا وہ جو کہا گیا تھا کہ سعودی عرب یہ کرے گا، امریکہ کے اندر لابنگ کرے گا، تو کلیئر کٹ پیغام ہے وہ محمد بن سلمان کا کہ بھائی میں اس وقت نہیں، یعنی اس بندے کے ساتھ اڈیالہ جیل میں اس وقت پنگا لگانا یعنی یہ پاسبل ہی نہیں ہے اور یہ ممکن نہیں ہے جس طریقے کے معاملات سارے بنے ہوئے ہیں، اور یہ ہے بھی، یہ ایک ریئلٹی ہے۔ عمران خان اس وقت اس پاپولیرٹی کی ویو پر ہے یا اس مقام پر پہنچا ہوا ہے کہ جہاں پر اس کے سامنے بالکل ریت کی دیوار ہر چیز ثابت ہو رہی ہے، ریت کی دیوار۔ اندازہ لگا لیں اس موقع پر آ کر بھی وہ بندہ کہہ رہا ہے کہ میری رہائی کی بات ہی نہ کریں، میری رہائی کا ڈسکشن یعنی پوائنٹ آف ڈسکشن ہی نہیں ہے، کارکن رہا کریں، میرے تمام تر جو سیاسی جماعت کی بڑی شخصیات ہیں ان سب کو رہا کریں، مجھے فی الحال رہنے دیں۔ اب یہ بڑی خبر ہے اور بڑی دلچسپ خبر ہے، یہ باقاعدہ سے خالد یوسف چودھری صاحب نے یہ ٹویٹ کیا ہے، کہتے ہیں حسان نیازی نے عمران خان صاحب کے بھانجے نے معافی نامے پر دستخط کرنے سے انکار کر دیا اور کہا کہ وہ انصاف چاہتا ہے، معافی نہیں چاہتا۔ حسان نیازی عمران خان کا بھانجا ہے اور یہ بیرسٹر ہے، ہائیلی کوالیفائڈ نوجوان ہے، بڑا تگڑا نوجوان ہے۔ اس ایج میں بہت ساری خواہشیں ہوتی ہیں، یہ جو حسان نیازی کی ایج ہے، ظاہر آپ کے بہت سارے ڈریمز ہوتے ہیں، آپ کا اتنا بڑا تگڑا کیریئر، پولیٹیکل کیریئر، آپ کا لا کو لے کر آپ کا کیریئر ہے، پھر آپ نے شادی کرنی ہے، اپنی زندگی میں آگے بڑھنا ہے، لہذا بہت سارے آپ کے خواب ہوتے ہیں۔ 10 سال کی سزا ملٹری کورٹ سے اس بندے کو ہوئی ہے، صرف یہ لکھنا تھا کہ مجھے معاف کر دیں، صرف یہ لکھنا تھا، باہر آ کر منع کر دیتا نا، نہیں جی وہ دباؤ میں تھا، پریشر میں تھا۔ لیکن یہ کیا خاندان ہے، کس لیول کی ان کی دلیری ہے، یعنی ڈر، خوف، پریشانی ان کے پاس سے ہو کر نہیں گزری۔ عمران خان کو دیکھ لیں، علیمہ خان صاحبہ کو دیکھ لیں، حسان نیازی کو دیکھ لیں، حسان نیازی کی والدہ کو دیکھ لیں، نورین خان صاحبہ کو، نورین نیازی صاحبہ کو، یعنی بہت تگڑا خاندان ہے، واقعتاً یہ کھڑا ہونے والے خاندان ہے، اور بہادری اور دلیری اس خاندان کے اوپر جا کر ختم ہوتی ہے۔ یہ انتہا ہے، یہ دلیری کی انتہا ہے، یہ اصولوں پر کھڑے ہونے کی انتہا ہے، یعنی یہ پہاڑ ہے، یہ اٹسیلف ایک پہاڑ ہے، اس خاندان کو اب توڑ، یعنی کہیں سے بھی اب ڈنڈی پہنچا سکتی ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ بچے بند ہو جائیں والدین ڈر جاتے ہیں، بھانجا بند ہو جائے بندہ ڈر جاتا ہے، یار میرا بھانجا وہاں پر بند ہے تو کیا صورتحال ہوگی، لیکن نہ بھانجا پیچھے ہٹ رہا ہے، نہ بیگم پیچھے ہٹ رہی ہے، نہ بہنیں پیچھے ہٹ رہی ہیں، خود وہ بندہ تو یعنی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، وہ تو انہیں نگل گیا ہے، یقین مانے، اور اسے چبایا بھی نہیں ہے۔ اب یاد رکھیے گا آنے والی جو تاریخ ہوگی، تاریخ کے اندر ان پولیٹیشنز کے بارے میں اس طرح سے پڑھا جائے گا جس طرح سے ہم موہنجو دڑو کی تاریخ پڑھتے ہیں، یعنی اس طرح سے بتایا جائے گا ان کے بارے میں، اچھا یہ تھے، وہ تھا، وہ 3 دفعہ وزیر اعظم رہا، وہ 2 دفعہ وزیر اعظم رہا، وہ لوگ اچھا یہ بھی تھا، یہ بھی ہوتا تھا، وہ نگل گیا ہے، حقیقت میں نگل گیا۔ اب یہ خبر آپ دیکھ لیں، یہ حسن ایوب صاحب نے خبر دی ہے، 190 ملین پاؤنڈ کیس جو القادر ٹرسٹ عمران خان صاحب نے بنایا تھا، جس کیس کا فیصلہ 6 جنوری کو بھی نہیں سنایا جائے گا، یعنی یہ دوسری تیسری دفعہ ہے کہ جج صاحب فیصلہ نہیں سنا رہے، یعنی یہ فیصلہ گیا، کھو گیا ہے، یا گر گیا ہے، یا بلی فیصلہ کھا گئی ہے، یہ فیصلہ کدھر گیا؟ یعنی ہوتا تو یہ ہے کہ جج صاحب آ کر فوری فیصلہ سنائیں، پھرلے لڑائیں، سزائیں دیں، جائیں اپنا کام کاج کریں، ریلیکس ہوں، لیکن جج صاحب فیصلہ نہیں دے رہے، جج صاحب فیصلے کے اوپر بیٹھ گئے ہیں۔ تحریری فیصلہ کرنے میں مزید 8 سے 10 دن لگ سکتے ہیں، یعنی فیصلہ 13 یا 14 جنوری کو آ سکتا ہے۔ ابھی اس فیصلے کو ہولڈ کیا جا رہا ہے، یعنی نظام انصاف پاکستان کا ہولڈ پر ہے، اس لیے ہولڈ پر ہے کہ مذاکرات کی نوعیت عمران خان کی ٹون ڈیسائیڈ کرے گی کہ اس نظام انصاف کیا فیصلہ سنائے گا۔ میرے خیال میں ہماری عدالتوں کے باہر نا وہ جو ترکڑی لگی ہوئی ہے، وہ جو ترازو لگا ہوا ہے، اور وہاں پر وہ جو بندہ سا بنا ہوا ہے ایسے ترازو اس نے پکڑا ہوا اور اس کی آنکھوں کے اوپر پٹی ہے، اس کے سامنے کتنا بڑا گھنٹا لگا دیں، اور جو بھی بندہ جائے گھنٹا مارے، کم از کم اس شاید گھنٹے کی ٹن ٹن کی وجہ سے اس ترکڑی کے کان کھلیں، یا اس ترازو کی کان کھلیں، یا وہاں سے کوئی آواز اندر جائے۔ یعنی آپ دیکھ لینا، میں اس کے اوپر ثاقب بشیر صاحب کا ایک ٹویٹ دیکھ رہا تھا، ثاقب بشیر صاحب لکھتے ہیں، ون آف دا موسٹ ریپیوٹڈ کورٹ رپورٹ، ون آف دا موسٹ اینڈ اے ویری نائس ہمبل مین، یہ لکھتے ہیں 190 ملین پاؤنڈ کیس، فیصلہ اور نظام انصاف۔ جمعرات 19 دسمبر کو جج صاحب نے اڈیالہ جیل رات 9 بجے تک سماعت چلائی، 2:30 بجے شروع کی، رات 9 تک جج صاحب نے چلائی، کوئی اس دوران کھانا پینا، سوسو، واش روم کچھ بھی نہیں، تاکہ عمران خان صاحب کے وکلا اپنے دلائل مکمل کر سکیں۔ وہ جیسے ہی مکمل ہوئے، ساتھ ہی عدالت نے فریقین کو بتا دیا کہ 23 دسمبر کو فیصلہ سنا دیا جائے گا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ کلیئر ہے کہ فیصلہ 2-3 دنوں تک لکھا جائے گا۔ پھر اچانک سے 21 دسمبر کو ٹویٹ آیا کہ عدالت 23 دسمبر کو فیصلہ نہیں سنائے گی۔ ٹویٹ آیا کہ جناب 23 دسمبر کو عدالت فیصلہ نہیں سنائے گی۔ بہت حیرانگی ہوئی کیونکہ ٹویٹ میں فیصلہ مؤخر ہونے کو مذاکرات کے ساتھ لنک کیا گیا تھا۔ اب 4 جنوری پھر ٹویٹ آ رہے ہیں کہ 6 جنوری والا فیصلہ نہیں سنایا جائے گا۔ اب انتظار کریں کیا ہوتا ہے، زیادہ امکان یہی ہے کہ ٹویٹس ٹھیک ہوں گے۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر تو عدالت 19 دسمبر کو یہ کہہ دیتی کہ فیصلے کی تاریخ بعد میں دیں گے،
پھر بے شک جنوری کے آخر یا فروری میں فیصلہ سنا دیا جاتا، کوئی بحث بھی نہ ہوتی، لیکن اس طرح کے 2 دن بعد اچانک ٹویٹ آتی ہیں، پھر فیصلہ لٹک جاتا ہے، اور نظام انصاف کے بچی کچھ ہی ساکھ میرے خیال میں ساکھ نہیں لکھنا چاہیے تھا ثاقب بشیر صاحب کو، بچی کچی جو بھی تھا وہ کہہ دیتے، بچی کچی وہ آگے ڈاٹ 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 ڈال دیتے، لیکن ساکھ نہیں، ساکھ لفظ کی بھی کوئی حرمت ہے، اس کی بھی کوئی قیمت ہے، اس کی بھی کوئی ایک اوتھینٹسٹی، کوئی اتھارٹی ہے، ساکھ بھی نہیں لکھنا چاہیے تھا۔ تو اندازہ لگا لیں کہ 2-3 دفعہ باقاعدہ سے فیصلہ کینسل ہو گیا، چونکہ فیصلہ لکھا ہی نہیں گیا، فیصلہ حالات لکھیں گے، فیصلہ کوئی اور لکھے گا اور جج صاحب آ کر سنا دیں گے۔ خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔